کریں گے پڑھے لکھے ڈاکٹر کی جو مسیحا کے روپ میں حیوان بن گیا۔ ٹی ایچ کیو ہسپتال کاموکی کے ایم ایس ڈاکٹر فیاض کی خواتین سٹاف کو ہراساں کرنے کی ویڈیو منظر عام پر آ گئی۔ سٹاف کا کہنا ہے کہ ڈاکٹر فیاض خاتون سٹاف کو چھٹی مانگنے پر ہراساں کرتا ہے۔ اس بارے میں مزید جانتے ہیں گجرانوالہ سے اس رپورٹ میں۔ ڈاکٹر فیاض ایم ایس کاموں کی ٹی ایچ کیو کی خواتین سٹاف کو ہراساں کرنے کی ویڈیو منظر عام پر آ گئی۔ ویڈیو میں ایم ایس کیمرے بند کر کے نازیبہ حرکات کرتا ہے۔ خواتین نے ثبوت کے لیے اپنے موبائل پر ویڈیو بنائی ہیں۔ سٹاف کا کہنا ہے کہ سابق سی ای او ہیلتھ کو درخواستیں دیں مگر بے سود نکلیں۔ سٹاف کی طرف سے دی گئی درخواست میں لکھا گیا ہے کہ سابق سی ای او ہیلتھ ڈاکٹر سیل ایم ایس کا کلاس فیلو ہے۔ اس موقع پر سی ای او ہیلتھ ڈاکٹر فرجاد کا کہنا ہے کہ ڈاکٹر فیاض کے خلاف پہلے بھی شکایات تھیں، اس کو معافی نہیں ملے گی، مفصل رپورٹ بنا کر سیکٹری صحت کو بھیجیں گے اور وہ اس کو بہتر فیصلہ کریں گے۔ ڈاکٹر فیاض احمد نے سٹار ایشیا نیوز کے نمائندوں کو بتایا کہ یہ سب الزامات ہیں۔ ڈاکٹر فیاض نے مزید کہا کہ ایسے الزامات پہلے بھی لگ چکے ہیں، پہلے بھی سرخرو ہوا تھا، اب بھی ہوں گا۔ ہسپتال کے فیمیل ڈاکٹرز نرسنگ سٹاف نے وزیراعظم کو درخواست دے دی ہے۔ کیمرامین ٹیم کے ساتھ نمائندہ سٹار ایشیا گجرانوالہ۔